دنیا میں سب سے زیادہ گونجنے والی آواز کون سی ہے؟ تو اس کا جواب ہے اذان کی آواز۔ ورلڈ رپورٹ کے مطابق فجر کی اذان صبح سب سے پہلے انڈونیشیا سے شروع ہوتی ہے اور پھر ملائیشیا، ڈھاکا، سری لنکا، انڈیا، پاکستان، مسقط، سعودی عربیہ، کویت، دبئی، یمن، عراق، ایران، استنبول، لیبیا، امریکہ تک لگاتار 9 گھنٹے تک اذان ہوتی ہوئی واپس انڈونیشیا پہنچتی ہے، جہاں ظہر کی اذان کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اس طرح 5 وقت کی اذان سے پوری زمین پر ایک بھی سیکنڈ ایسا نہیں جب اذان کی آواز نہ آتی ہو۔ اس معاملات کو اپنے تک محدود نہ رکھیے، بلکہ سب جاننے والوں کو اللہ پاک کے اس معجزے کے بارے میں بتائیے۔ اللہ تعالیٰ یہ پیغام بھیجنے والے کی ہر دعا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آمین۔